चौधरी का मैंने थोड़ा सा पहले इंट्रोडक्शन करवाया था कि ये पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट हीमाटोलॉजिस्ट हैं। इन्होंने स्टेम सेल ट्रांसप्लांटेशन मिडल ईस्ट में शुरू किया और यूएसए से जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट हैं। और ये अब पूरा हमें ना थोड़ा सा, क्योंकि हम बिल्कुल कंफ्यूज हो गए हैं मेडिकल कम्युनिटी, वो में ये NEJM और लैंसेट को समझा जाता है, वहाँ पे पेपर पब्लिश होता है, वो फिर बाद में रिट्रैक्ट कर लेते हैं HCQ के बारे में, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन के बारे में, इस तरह वो कोई स्टीरोइड्स की बात कर रहा है, कोई जो है वो एक कोवलेसेंट प्लाज्मा यूज कर रहे हैं, लेकिन वो जामा का पेपर आता है कि आप इसको ना यूज करें। तो जो एविडेंस बेस्ड मेडिसिन का लास्ट 2-3 मंथ्स में ना एक किस्म का बिल्कुल कंफ्यूजन, सारे कंफ्यूज हो गए फिजिशियन। तो आप इस होल सिनेरियो पे बताएं, इवन WHO वो भी एक एक कंफ्यूज माइंड स्टेट में है कि वो पहले कहते हैं कि एसिम्प्टोमेटिक वो स्प्रेड नहीं कर रहा, एसिम्प्टोमेटिक स्प्रेड कर रहा, फिर कहते हैं एसिम्प्टोमेटिक स्प्रेड वायरस नहीं कर रहा पेशेंट्स जो है, फिर वो बाद में 12 घंटे के बाद दोबारा रिट्रैक्शन कर लेते हैं। तो आपका जरा ये पूरे जरा हमें गाइड करें कि ये किस तरह, इस आपका क्या तजर्बा कहता है इस सारे सिस्टम में। अच्छा अस्पर, थैंक यू वेरी मच, और आपका बड़ा शुक्रिया, आपने मेरा इंट्रोडक्शन तो मुझसे ज्यादा बेहतर कर दिया कि आई एम जस्ट लाइक एनी अदर फिजिशियन जो भी बाकी हैं। तो शुक्रिया बहुत बहुत मुझे बुलाने का। पहली चीज तो ये कि एज अ होल आई थिंक एज अ मेडिकल कम्युनिटी और एज अ लेम मैन जो है, जो आवाम जो जनरल है, हमें पहली एक चीज तो ये समझनी चाहिए कि हम जो ट्रीटमेंट जो है दैट शुड स्टे एज अ स्टैंडर्ड ऑफ केयर। और स्टैंडर्ड ऑफ केयर इस वक्त जो चल रही दुनिया जहान में वो डिस्पाइट के वो जिस वजह से भी कि वो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन बंद की एक्सेप्ट की फायदा है नहीं है, उन्होंने एक स्टैंडर्ड एक प्रोसीजर बना लिया कि सब मरीज जो दाखिल होंगे उनको एक एंटीबायोटिक मिलेगी, एक एजिथ्रोमाइसिन मिलेगी, एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक मिलेगी, एक हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन की एक सर्टन डोज अभी तक ज्यादातर सेंटर्स में दे रहे हैं। इवन दो के WHO ने कहा है कि कोई सच एडवांटेज नहीं है, अगर आप देना है आपने तो यू हैव टू मॉनिटर द कार्डिक स्टेटस, मतलब उनके हार्ट की रिदम की उसकी, ताकि कोई कॉम्प्लिकेशंस ना हो। तो उसके बाद 3 या 4 जो एंटीवायरल्स हैं वो इन सम वे और द अदर इंक्लूडिंग रेमडेसिविर फॉर श्योर, जो कि सबसे ज्यादा इफेक्टिव अपेरेंटली इस वक्त है, वो चल रही है। ये तो एक स्टैंडर्ड ऑफ केयर है कि जो कि एक रिक्वायरमेंट है तमाम हॉस्पिटल्स में दुनिया जहान में कि जो आपने एक मरीज को देनी है हर सूरत में, क्योंकि उसके कहते हैं ना कि अभी तक हमें ये मालूम नहीं है कि इसकी एग्जैक्ट स्टैंडर्ड ऑफ केयर क्या है। ये स्टैंडर्ड ऑफ केयर डेवलप हुई है फ्रॉम एनेक्डोटल, फ्रॉम हम ये समझते हैं कि ये दवाइयाँ चूंकि असर करती रही हैं बाकी चीज़ों पर, इसलिए इस एंटीवायरल मेडिकेशन भी हैं। तो ये एक स्टैंडर्ड उस लिहाज से डेवलप हुआ, लेकिन ये इस्टेब्लिश नहीं है कि यही बेहतरीन सबसे ट्रीटमेंट है। लेकिन आपने ये सबको इसलिए देना है कि इसलिए कि कोई ऐसा मरीज ना हो जिनको ये ट्रीटमेंट्स ना मिले, क्योंकि एक एथिकली आपको एक ऐसी चीज जरूर देनी है जो कि दुनिया जान में और जो कि एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर के तौर पे डेवलप किया गया है कि उससे फायदा है जितना भी थोड़ा बहुत चल रहा है जो जो मरीजों को। अब हम आते हैं कि वो पेशेंट्स जो हैं, जो WHO ने कहा कि जो एसिम्प्टोमेटिक कैरियर्स, पहले उन्होंने कहा कि एसिम्प्टोमेटिक कैरियर्स जो हैं वो शायद जिनको कोई सिम्टम्स कोई नहीं है, कोई अलामतें नहीं है, वो शायद ट्रांसमिट नहीं कर सकते। लेकिन जब उन्होंने देखा कि ट्रांसमिट नहीं भी कर, जो जो नहीं भी है वो भी ट्रांसमिट कम्युनिटी में देखा गया कि जो कॉन्टेक्ट से देखा गया कि जो कॉन्टेक्ट हुए जिन जिनको कोविड पॉजिटिव था नहीं सिम्टम्स से, दे ऑल्सो वर एबल टू स्प्रेड द इन्फेक्शन। इवन दो के जो एसिम्प्टोमेटिक कैरियर जो है उसमें जो वायरल लोड है ट्रांसमिशन का वो कम है, लेकिन है। तो इसलिए उन्होंने WHO ने वो अपनी स्टेटमेंट रिट्रैक्ट की कि ताकि लोग ये ना समझें कि जो एसिम्प्टोमेटिक कैरियर है पॉजिटिव है वो एक सोशल डिस्टेंसिंग छोड़ नहीं सकता, इसलिए उसने वो हर सूरत में वो करनी है ताकि वो दे आर ऑल, मतलब वो लोग जो हैं जिनको कोई अलामतें नहीं है वो भी, लेकिन पॉजिटिव है वो भी इन्फेक्शन कैरी आउट कर सकते हैं। तो उसके अलावा असवर आपका दूसरा सवाल क्या था कि ये जो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन पे मेरा ये क्वेश्चन है कि जिस तरह ना मेडिकल कम्युनिटी जो है ना वो एक किस्म की कंफ्यूजन में होती है, क्योंकि एक शुरू में जिस तरह ट्रंप ने कहा था कि हाइड्रोक्सी, हमारे पास बड़े अच्छे पेरिस की स्टडी थी फ्रांस की, कि ये इसके बड़े अच्छे रिजल्ट्स हैं, वो
ڈیٹا میرے خیال 5-6 مریضوں پہ تھا وہ ڈیٹا جس کو ہم نے پوری دنیا میں جنرلائز کر دیا. پھر اس کے بعد جو ہے وہ کافی اسٹڈیز نے اس کو ڈس اپروو کیا. پھر ایک جس طرح ابھی آئیورمیکٹین کا آسٹریلین ڈیٹا آ رہا ہے, بنگلہ دیشی ڈیٹا آ رہا ہے کہ وہ افیکٹو ہے, بعد میں ہو سکتا ہے یہ بھی وہ نگیٹ ہو جائے. اس طرح کوولیسنٹ پلازما ہم نے یوز کیا, پھر بعد میں جو ہے نا وہ جامع کی اسٹڈی آئی کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. میو کلینک کی ایک اسٹڈی چل رہی ہے جس کا ہم ایگرلی ویٹ کر رہے ہیں کہ اس کا فائدہ ہے کہ نہیں ہے. تو اس سارے سینیریوں میں ہمیں مطلب ایک درمیانہ راستہ کس طرح اختیار کریں, میرا یہ کوشچن تھا. کیونکہ اس میں اب ساری ایویڈنس بیسڈ میڈیسن تو اس کا تو بالکل بنیادیں ہل گئی ہیں نا. لینسٹ پیپر ریٹریکٹ کر رہا ہے کہ فیک ڈیٹا ہے, تو اب ہم نے تو اب مطلب ایز اے کمیونٹی ہول کنفیوزڈ ہے, اور پھر وہ کہتے ہیں کہ عوام مزید کنفیوز ہوگی کہ وہ کیا کریں. تو اس پہ ذرا کائنڈلی ذرا کمنٹ کریں کہ آپ کا ذرا وزڈم. ایکچولی آپ نے کہہ دیا, واقعی یہ بات ٹھیک ہے کہ کنفیوژن اس لیے بھی ہے کہ یہ ایک ایوالونگ کرو ہے تمام دنیا کے لیے کہ اس کی سب سے بہترین ٹریٹمنٹ کیا ہے. جو ہائیڈروکسی کلوروکوئن کا ڈیٹا تھا کہ کوئی فائدہ نہیں, وہ بھی ریٹریکٹ ہو گیا. جنہوں نے پہلے شروع میں کہا تھا کہ ہائیڈروکسی کلوروکوئن اور ایزیتروومائسن کا جو فرینڈ اسٹڈی تھی, انہوں نے تو مہینے کے بعد ہی اس پہ اتنی زیادہ کرٹکس آئیں کہ انہوں نے ریٹریکٹ کرنا پڑ گیا, اس لیے کہ ان کے پاس ڈیٹا موجود ہی نہیں تھا اور وہ فالسیفائڈ تھا. لینسٹ کا اور جو نیو انگلینڈ کا جو ہے وہ بھی پتہ لگا کہ وہ تقریباً ساری دنیا سے وہ جو انالیسس کیا ڈیٹا کیا, دیٹ واز آلسو انکریکٹ. کہ جس کمپنی کو انہوں نے کہا کہ یہ کمپنی ڈیٹا کلیکٹ کرتی ہے, وہ کمپنی واز آلموسٹ نان ایگزسٹنٹ, ان کے اتنے لوگ نہیں تھے کام کرنے والے کہ وہ یہ کام کر سکتے. تو وہ یہ ایک فالسیفائڈ ڈیٹا ہے جس نے کہ ساری دنیا میں کنفیوژن مچا دی ہے کہ اب کس چیز پہ اعتبار کیا جائے. اس لیے ڈبلیو ایچ او اور زیادہ تر سینٹرز ان یو ایس یورپ دے, انہوں نے ایک مڈل آف دا لائن اس وقت کریٹ کی ہوئی ہے جس میں وہ اینٹی بایوٹکس, اسٹیرائڈس مائلڈ فارم میں, ماڈریٹ ڈیزیز کے اندر, اور ہائیڈروکسی کلوروکوئن, اینٹی بایوٹکس, ایزیتروومائسن یا کوئی اور اینٹی بایوٹک, اینڈ اینٹی وائرل چلتی ہے with best supportive care. This is the middle of the ground and probably the جس کو کہنا چاہیے کہ accepted, جو کہ ایک اسٹینڈرڈ آف کیئر ہے. تو یہ تو آپ کو کرنی پڑے گی. اس کے علاوہ اب جس طرح آپ لوگوں نے آپ نے بھی ذکر کیا, پھر ڈاکٹر شاد نے بھی ذکر کیا, اور آئی ایم شیور وہ کنولیسنٹ پلازما پہ ڈاکٹر سہر نے بہت ڈیٹیل ڈسکشن کی ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ کس لیول پہ جا کے شروع کی تھی. اب ہمارے پاس جو ڈیٹا جو ہے اسٹیرائڈس کا, میتھائل پریڈنیسون کا بیس کیا جاتا ہے جو کہ ہسٹوریکل اس کا افیکٹ ہے کسی بھی لنگ کنڈیشن میں جس میں کہ لنگس میں پانی آ جائے یا انفلمیشن ہو, تو اٹس سپوز ٹو ورک. انہوں نے آکسفورڈ کی جو اسٹڈی ہے ریکوری ٹرائل, یہ ایک رینڈمائز ٹرائل ہے. اس کی ایک چیز جو کہتے ہیں نا کہ گولڈ اسٹینڈرڈ از اے رینڈمائز ٹرائل, کہ انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے تقریباً 7,000 مریض پہ, میرا خیال آپ نے تو وہ پڑھا بھی ہے ٹرائل, جس میں سے 2,000 یا 11 مریضوں کو انہوں نے ڈیکسامیتھاسون دی اور وہ اس کا ایفیکیسی ہوئی. لیکن فار دا ہیلتھ پیپل, ہیلتھ ریلیٹڈ ایشوز اینڈ جو جنرل پبلک ہے, کہ یہ سب لوگ ڈیکسامیتھاسون نہیں لے سکتے, اسپیشلی اے سمپٹومیٹک اور مائلڈ فارم میں آپ کو زیادہ نقصان دے سکتی ہے, کیونکہ ڈیکسامیتھاسون کے اپنے سائڈ افیکٹس ہیں. اس میں وائرل انفیکشن ہیں, اس میں فرنٹ فنگل انفیکشن ہو سکتا ہے, اس میں ویٹ گین ہے, اس میں آپ کی جنرل انویل ہے, آپ کی امیونٹی لو ہو سکتی ہے, کیونکہ اسٹیرائڈس از این امیون سپریشن. تو وہ آپ کو اسٹیرائڈ, تو یا آپ نے ڈیکسامیتھاسون کسی صورت میں مریضوں کو نہیں دینی جب تک وہ ایٹ لیسٹ ماڈریٹ سیویریٹی میں نہ آئے. کیونکہ جو ٹرائل جو تھا اس میں بھی ریورسل یا امپروومنٹ جو ہے وہ ان پیشنٹس کی تھی کہ جو جا رہے تھے ٹورڈز لنگ انٹوبیشن کی طرف یا جن کو انٹوبیشن تھی. تو یہ ون ہیز ٹو بی کیئرفل کہ نو بڈی نوز کہ واٹ از دا بیسٹ ٹائم. اٹ مے بی ایفیکیسیس ان مائلڈ فارم, لیکن اس کا ڈیٹا ابھی اتنا روبسٹ نہیں ہے. تو دا بیسٹ probability is کہ آپ نے اس کو اس وقت استعمال کرنا ہے جو کہ فزیشین کی ریکمنڈیشن ہو. اینڈ موسٹ لائکلی ابھی جو ڈیٹا سے جو بھی ابھی تک جو پتہ لگا وہ یہی ہے کہ مائلڈ یا اے سمپٹومیٹک تو نہیں ہے, لیکن جو ہی وین کراس اوور ٹو سمپٹمس آپ کے زیادہ ہونے شروع ہوں, تو یو کین ایکچولی ایٹ دیٹ ٹائم اسٹارٹ, موسٹ لائکلی اٹ ول مے بینیفٹ ایٹ دیٹ ٹائم ماڈریٹ ٹو سویئر فارم آف COVID-19 انفیکشن, جس میں لنگ انفلمیشن ہے, پانی ہے, کیپلری لیک جس میں کہ انفلمیشن کی وجہ سے پانی لیک ہو جاتا ہے لنگس میں اور آکسیجن ہی پوری ہوتی. تو ان دیٹ کیس اگر ہم ہسٹوریکلی ڈیکسا کو دیکھا جائے تو ہمارے ایکیوٹ مائلو لوکیمیا کے جو ایکیوٹ پرومائلوسٹک لوکیمیا میں بھی اس کی ایفیکیسی کا یہی طریقہ کار یہی ہے کہ وہ جو آپ کے کیپلری لیک یا جو آپ کی انفلمیشن ہوتی ہے جو لنگس کے اندر,
اس کو ریورسل کر دیتا ہے پروبلی بیٹر دین یہ وہ جو میتھائل پریڈنیسون سے. دیٹس وائی ہم اس میں بھی شفٹ کر جاتے ہیں فرام پریڈنیسون انٹو ڈیکسامیتھاسون. تو یہ ایک وائٹ ٹرائل ایسا ہے جو کہ اللہ کا شکر ہے کہ جس میں یہ بینیفٹ نظر آیا ہے, اور آئی تھنک اس بینیفٹ کو بیسٹ یوٹیلائز کرنے کے لیے فزیشین کی جو ریکمنڈیشن ہے آپ اس پہ بیس کریں. کسی کو نہیں چاہیے کہ وہ پہلے شروع کر دے خود ہی, یا ہمیں فزیشین ہیلتھ کیئر پرووائڈرس کو بھی نہیں چاہیے کہ اس ڈیٹا کو دیکھتے ہوئے سارے مریضوں کو جو ہی کووڈ پازیٹیو آئے اس کو نہ شروع کریں. انٹل انلیس ایٹ لیسٹ اٹ گوز بیونڈ مائلڈ, جو مطلب مائلڈ سمپٹمس سے ذرا زیادہ ہو تو پھر دیر مے بی پاسبلٹی. Otherwise, جو کہ ڈیٹا جو کہ ٹرائل میں ہے وہ دیٹ واز ماڈریٹ ٹو سیویئر انفیکشنز, تو اس میں تھوڑا بہت ایڈوانٹیج ان کو نظر آیا. باقی ہائیڈروکسی کلوروکوئن ابھی تک چل رہی ہے, آل دو ڈیٹا اس کا از کنفیوزنگ, اٹ از کنفلکٹنگ, موسٹ آف دا سینٹر اسٹل یوز کس لیے کہ اور کوئی چیز اینٹی وائرل اس کے علاوہ کوئی ہے نہیں. انہوں نے ڈوزیج میں تھوڑی سی کمی کی ہے اس میں ان کمبینیشن ود ایزیتروومائسن اور کارڈیک اسٹیٹس چیک کرنے کے لیے. باقی جو کنولیسنٹ پلازما ہے اس پہ ڈسکشن آلریڈی ہو چکی ہوئی ہے, لیکن کنولیسنٹ پلازما میں لوگوں کو خاص طور پہ جو عوام جو ہے اس کو یہ دیکھنا سب سے ضروری ہے کہ یہ بلڈ ٹرانسفیوژن کی طرح یہ آسان چیز نہیں ہے, اس کے سائڈ افیکٹس بھی ہیں, اور یہ آپ لوگ جو جس کو کووڈ ہوتا ہے دے شوڈ کنسیڈر دیم سیلف ایز اے بلڈ ڈونر, ایز اے پلازما ڈونر. یہ دوسروں کی بہتری کے لیے, یہ بیچنے کے لیے نہیں ہے. آئی تھنک ہم لوگوں میں وہ ایک وہ آ گیا پاکستان میں کہ شاید پلازما اتنا وہ ایکسپینسو ہو گیا کہ لوگ جو ہے اس کو بیچنا شروع کریں. یہ ایک ان ایتھیکل ہے, مطلب ایک میڈیکل لحاظ سے اور ایک ہیومینٹی اور سوسائٹی کے لحاظ سے یہ ایک ان ایتھیکل چیز ہے, کیونکہ جب آپ لوگ بلڈ ٹرانسفیوژن بلڈ ڈونر بنتے ہیں تو آپ اس میں اپنے آپ کو جا کے بیچتے نہیں ہیں کہ میں 2 لاکھ لوں گا یا 3 لاکھ لوں گا, تو یہ بھی آپ کے لیے یہ ایک ڈونیشن کی طرح ہے, اس سے دوسرے مریض کی جان بچ سکتی ہے. ڈسپائٹ کہ وہ یہ اس وجہ سے بھی ہے کہ اس پہ کوئی ایسا روبسٹ ڈیٹا نہیں ہے کہ آپ سب کو پلازما دیں گے تو ریورس ہو جائے گا, لیکن یہ ایک اس میں کچھ چیز ایسی ہے کہ وہاں پر کوئی نیوٹرلائزنگ اینٹی باڈیز ایسی ہیں جو کہ افیکٹ کرتی ہیں. آل دو نیوٹرلائزنگ اینٹی باڈیز ڈیٹیکٹ نہیں ہوئے, اینٹی باڈیز تو ہیں جس کا مطلب ہے کہ انفیکشن ایک مریض کو کووڈ کا ہوا ہے, لیکن وہ نیوٹرلائزنگ اینٹی باڈیز ہیں کہ نہیں ہیں جو کہ اس کو ریورس کر دیتی ہیں اس کا کسی کو صحیح طرح معلوم نہیں ہے, لیکن اس کا فائدہ لوگوں کو ہوا ہے, لیکن سب کو فائدہ نہیں ہوتا, اور کس سٹیج پہ ہوتا ہے وہ بھی ابھی تھوڑا زیادہ تر اس کے بھی ڈیٹا بہت زیادہ نہیں آیا. چائنا میں ہوا تھا 7,000 کے قریب 5,000 مریضوں کو ملا, لیکن وہ چونکہ ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا میں تھوڑا سا فرق تھا تو وہ اس کا اتنا زیادہ پبلش نہیں ہوا. جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ ابھی آن گوئنگ اسٹڈیز چل رہی ہیں, تو ان شاء اللہ اس کا جب ڈیٹا آئے گا تو پھر پتہ لگے گا کہ یہ پلازما کنولیسنٹ پلازما کا ایڈوانٹیج واقعی اتنا ہے جتنا کہ ہم نے اس کو بنا دیا ہے, تو اور وہ کس لحاظ سے ہے, کتنا دینا ہے, کیا کرنا ہے, کیونکہ پلازما بھی جب ڈونیٹ کرتے ہیں تو اس کی ایک ریکوائرمنٹ ہے, اٹ شوڈ اونلی بی ڈونیٹڈ ٹو اے بلڈ بینک جس میں وہ ایک ایکسپرٹس ہیں جو کہ اس کو چیک کرتے ہیں, اس کی اس میں ایچ آئی وی تو نہیں ہے, ہیپاٹائٹس تو نہیں ہے, سیفٹی میجرس کیا ہیں, اس کی اسٹوریج کیسی ہے, کتنے مریضوں کو دینا ہے, کتنا اس کا والیوم ہے, اور کس مل سے ایک ہر چیز لاگ ہوتی ہے باقاعدہ تاکہ اس کے حساب سے پلازما ڈونیشن کو مانیٹر کیا جائے اور بعد میں وہ پبلش بھی ہو سکے کہ آپ نے کس کو دیا ہے, کتنا دیا, اس کا فائدہ کتنا کس کو ہوا, ورنہ ادروائز اگر وہ بغیر کسی ڈاکومنٹیشن کے اگر ہم یہ ٹریٹمنٹس دیتے رہیں گے تو نہ ہم پبلش کر سکیں گے, نہ اس کے پر نہ پبلش نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں یہ بھی نہیں معلوم ہو سکا کہ اس کا فائدہ ہوا بھی ہے کہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے فائدہ ہو لیکن ہم یہ پروف نہیں کر سکیں گے. تو سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیلتھ کیئر پرووائڈرز وہ پلازما ڈونیشن کر رہے ہیں اس کی کمپلیٹ ڈیٹا اس کا اکٹھا کر کے رکھیں تاکہ سارے مل کے بعد میں اس کو پبلش کر سکیں اور آؤٹ کم ڈیٹا کے حساب سے کہ کس کا اس کا فائدہ ہے یا نہیں ہے. آپ نے وہ قسم کو نا وہ کہتے ہیں نا کوزے میں بند کر دیا دریا کو, تو وہ سارا ہمارے ہیلتھ کیئر کمیونٹی کے لیے ہماری ایک ایڈوائس ہے کہ ایک مڈل وے ہم نے جانا ہے. آج اسٹڈی پبلش ہو رہی ہے, کل ریفیوٹ ہو رہی ہے, یا تو جو بیسک ہم نے سائنٹیفک پرنسپلس کیونکہ ابھی بریچ ہو رہے ہیں, لیکن ہم نے کلینکل پرنسپلس کو بریچ نہیں کرنا اور اپنے جو وہ اسٹینڈرڈ جو آرٹ ہے اس کو کنٹینیو کرنا ہے. شکریہ ڈاکٹر نعیم چودھری. ڈاکٹر فرحان طاہر آپ ہیں تو یو کین ٹیک اوور. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. شکریہ ڈاکٹر شاد, شکریہ ڈاکٹر نعیم چودھری.
ایٹ دا اینڈ آف دی یہ ٹاک میرے خیال ڈاکٹر فرحان اور ابھی بزی ہیں ہی از ناٹ ہیئر, لیکن ہمارا یہ میسج یہاں سے یہ ہے کہ ہماری کوئی ریکمنڈیشنز نہیں ہے, ہماری ایک جنرل ابھی دنیا میں کیا ہو رہا ہے, تو وی آر ناٹ انڈورسنگ اینی اسٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ جو کہ اسٹینڈرڈ آلریڈی وہ ہیں. جو بھی یہاں پہ ایورمیکٹین کا ٹرائل ہوا وہ ایک ٹرائل ہے جو کہ کلینکل سیٹنگس ایک کلینکل ٹرائل سیٹنگ میں استعمال ہونا چاہیے. اسی طرح بعض لوگ کوولیسنٹ پلازما کا بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک ٹرائل سیٹنگ میں, جس طرح پاکستان سوسائٹی آف ہیماٹولوجی کی جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے بڑی بیلنس اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہمیں ایز اے اس کو ایز اے تھراپی یوز کرنا ہے لیکن ان اے ٹرائل بیسس وہ کرنا ہے. لیکن اب ظاہری بات ہے تمام انسٹیٹیوٹ میں ٹرائل نہیں ہو رہا, لیکن ایک اسٹینڈرڈ انسٹیٹیوٹ میں ہم اس کو ریکمینڈ کر سکتے ہیں جو کہ گورنمنٹ کے ادارے ہیں. تو اوور ٹو یو ڈاکٹر فرحان, اگر آپ کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں. اینڈ آئی ایم ویری گریٹفل ٹو ڈاکٹر نعیم چودھری جنہوں نے ٹائم نکالا, ڈاکٹر شاد اور ڈاکٹر سحر, اور اس سارے پروگرام کو وہ کامیاب بنایا. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. وی آر آنرڈ ٹو ہیو دس پینلسٹ اسٹیمڈ فزیشنز ٹو جوائن اس اینڈ گیو اس ویلیوبل انفارمیشن. آئی تھنک اٹ ول بی یوزفل. ایز Dr. Asfar has said many times, it's an evolving medicine, it's an evolving treatment plan, and we just continue to explore better options. But thank you so much for sharing your experience, your passion for healthcare, and telling people the evidence-based medicine that you guys shared. Thank you so much. We appreciate your time. Thank you. And hope you stay well and continue to do what you do, and we thank you for that. Thank you very much, Farhan. Thank you. Thank you very much. Nice meeting you all. Very good. Asfar, have you stopped recording?